नाज़रीन, आज हम जिस शख्सियत का तज़किरा करने जा रहे हैं वो पहले मुस्लिम हुक्मरान थे जिन्होंने बहरी बेड़ा तैयार किया। उनकी कायदाना सलाहियतें देखकर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया था, हाज़ा किस्रा अरब, ये अरबों के किस्रा बादशाह हैं। एक मरतबा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जैसे मुंतज़िम सहाबी ने यह फरमाया कि तुम कैसर व किस्रा के रोब और दबदबे का तज़किरा करते हो, हालांकि तुम्हारे पास अमीर मुआविया मौजूद हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए दुआ फरमाई थी कि अल्लाह मुआविया को हिदायत देने वाला और हिदायत याफ्ता बना दे और इनके ज़रिए से हिदायत फैला दे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उनको दिमश्क का अमीर मुकर्रर किया। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर में भी वो शाम के अमीर रहे। मौसम गर्मा के लश्कर की उन्होंने क़यादत की और रूमियों से बरसरे पैकार रहे। अब आते हैं उनके उन अजीम कारनामों की तरफ जो उनकी पहचान बने हैं, जो रहती दुनिया तक याद किए जाएंगे। और वो अजीम इस्लामी सल्तनत जो बहुत दूर तक फली फूली परवान चढ़ी, और वो इस्लामी हुकूमत जो पाकिस्तान के शहर लाहौर से लेकर मराकश तक फैल गई। ये तमाम कारनामे हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में ही सर अंजाम दिए गए थे। सबसे पहले आते हैं उन जज़ीरों की तरफ जो हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में फ़तह किए गए। आपके दौर में फ़तह किए गए जज़ीरों में सबसे पहले रोडस और दूसरे नंबर पे क्रेट के जज़ीरे का नाम आता है। तीसरे नंबर पर जो साइप्रस या कुबरस आज के दौर में कहलाता है, ये भी हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में फ़तह किया गया। अब बर-ए-आज़म एशिया की उन फतूहात का तज़किरा करते हैं जो हज़रत अमीर मुआविया के दौर में की गई। आपकी खिलाफत का जो दूसरा साल था यानी सन 42 हिजरी, उसमें राशिद बिन अमर फ़ौज लेकर मकरान से सिंध में दाखिल हुए और यानी ईरान से जो रास्ता पाकिस्तान की हुदूद की तरफ आता है उस रास्ते से वो आए और उन्होंने सिंध का इलाका जो है वो फ़तह किया और इस सिंध के बहुत बड़े इलाके को दायरा इस्लाम के अंदर लेकर आ गए। दूसरी तरफ मुहल्लब बिन अबी सुफ़रा वो हुक्मरान थे जो सिपा सालार थे, हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ से मुकर्रर किए गए थे। उन्होंने तारीख़ में पहली मरतबा बर सग़ीर में यानी पाकिस्तान में पाकिस्तान हिंदुस्तान की तरफ दाखिल होने का एक नया रास्ता अपनाया और वो रास्ता था अफ़गानिस्तान के पहाड़ी रास्तों से गुज़र कर बन्नू और फिर लाहौर की तरफ आने का रास्ता। इस रास्ते को आपसे पहले फ़ातिहीन ने कभी इस्तेमाल नहीं किया। मुहल्लब बिन अबी सुफ़रा ने पहली दफ़ा इसको डिस्कवर किया और वहाँ से वो पहले बन्नू पहुँचे, बन्नू को फ़तह किया और उसके बाद लाहौर शहर में दाखिल हुए और यूँ हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर मुबारक में ही लाहौर शहर मुसलमानों के पास आ गया और वहाँ पे इस्लाम का झंडा लहराने लगा। लाहौर में खूनरेज़ जंग भी हुई थी और हिंदू शिकस्त खा गए मुसलमानों से और ये इलाका मुसलमानों के ज़ेरे नगी आ गया। दूसरी तरफ हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कमांडर थे हज़रत अब्दुल्ला इब्ने सव्वार। ये कैरथर का जो इलाका है जिसको सहराई इलाका भी कहा जाता है, कोहिस्तान का दुश्वार रास्ता अबूर करके वो कैरथर के इलाके में दाखिल हुए और वापसी पर इस इलाके को उस दौर में कैकान कहा जाता था। इस इलाके के घोड़े लेकर हज़रत अमीर मुआविया की खिदमत में हाज़िर हुए और हज़रत अमीर मुआविया को पेश किए कि ये उस इलाके के ख़ास घोड़े हैं जो बड़ी अहमियत रखते हैं। काबुल और कंधार यानी अफ़गानिस्तान के इलाकों को फ़तह करना ये भी हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कारनामा था। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन सामुरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की किस्मत में ये फतूहात लिखी थी। उनको हज़रत अमीर मुआविया ने इस इलाके का सिपा सालार मुकर्रर किया। उन्होंने कंधार और काबुल को फ़तह किया। काबुल कुदरती तौर पे पहाड़ियों में घिरा हुआ था, सर्द मौसम होता था, शदीद बर्फ़बारी होती थी। शदीद सर्दी के मौसम में हज़रत अब्दुर्रहमान बिन सामुरा रज़ी अल्लाह अन्हु ने काबुल का मुहासरा किया और इसका मुहासरा करके वो कई महीनों तक इस सख्त सर्दी के मौसम में यहाँ पे बैठे रहे। जब वो पड़ाव डाल के बैठ गए तो इस दौरान हज़रत अब्दुर्रहमान बिन सामुरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने लश्करियों को खाली और फारिग नहीं रहने दिया, बल्कि साथ में उनको हदीस और फ़िक़्ह की तालीम देते रहे उस वक्त तक जब तक कि काबुल के लोगों ने हथियार नहीं डाल दिए और ये इलाका सरेंडर नहीं हो गया और मुसलमान
اس کابل اور کندھار کو فتح نہیں کر گئے۔ اسی طرح حضرت دوسری طرف اگر ہم آئیں تو ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ جو وسطی ایشیا ہے، سینٹرل ایشیا ہے، وہاں پہ بھی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کے بعد جو سب سے بڑی فتوحات ہوئیں وہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمائیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور مبارک میں اسلامی لشکر دریائے آمو تک پہنچ گیا تھا۔ ماوراء النہر کہا جاتا ہے اسی دریائے آمو کی نسبت سے یہ اصطلاح استعمال کی جاتی ہے، اور یہ دریائے آمو جو ہے وہاں تک حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور میں فتوحات ہو چکی تھی۔ دریائے آمو اگر آپ نقشے کے اوپر دیکھیں تو یہ کوہ پامیر سے نکلتا ہے اور اورال سی میں، بحیرہ اورال میں اوپر جا کے یہ بحیرہ خارزم جسے اردو میں کہا جاتا ہے وہاں گر جاتا ہے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے دریائے آمو سے آگے کے جو علاقے ہیں ان کو فتح کرنے کا فیصلہ فرمایا، اور حضرت عمر فاروق کے دور میں ہونے والی فتوحات سے آگے بڑھ کر مزید علاقوں پر اسلام کا جھنڈا لہرانے کا فیصلہ کیا۔ یہ مشن جو تھا، یعنی اگلے علاقوں کو اور جو سینٹرل ایشین کنٹریز ہیں ان ممالک کو فتح کرنے کا مشن عبید اللہ ابن زیاد کے سپرد کیا گیا۔ عبید اللہ ابن زیاد نے 53 ہجری میں 24,000 فوجیوں کے ساتھ وسطی ایشیا پر حملہ کیا، اور وسطی ایشیا کے یہ جو علاقے ہیں قزاقستان، کرغیزستان، تاجکستان، ازبکستان، ترکمانستان، ان علاقوں کی طرف انہوں نے پیش قدمی کی۔ ابتدائی پیش قدمی کے بعد پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے حضرت سعید نے سمرقند، بخارا اور ترمز جیسے عظیم تاریخی شہر وہ فتح کیے، اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہی وہ دور مبارک تھا جب یہاں پہ اسلام کا جھنڈا لہرایا ہے، اور سمرقند، بخارا اور ترمز جیسے عظیم شہر وہ ان پہ اسلام کا جھنڈا لہرایا ہے۔ براعظم اگر افریقہ کی بات ہم کریں، یہ تو ابھی تک ہم نے براعظم ایشیا کی بات کی، لیکن براعظم افریقہ کی اگر ہم بات کریں تو وہاں پہ بھی ابتدائی فتوحات حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر فاروق کے دور میں ہو چکی تھی، لیکن وہاں کیسر روم کا عمل دخل بہت زیادہ تھا، اور مسلمان مصر سے آگے کے جو ممالک ہیں ان کو فتح کرنے میں، وہاں پہ اپنی حکومت قائم کرنے میں ابھی تک کامیاب نہیں ہو پائے تھے۔ تو مصر کے گورنر حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خالہ زاد کزن حضرت عقبہ بن نافع کو اسی دور میں، یعنی حضرت امیر معاویہ کے دور حکومت میں ہی انہوں نے ان کو سپہ سالاری دی اور ان کو یہ ذمہ داری دی کہ وہ شمالی افریقہ کو فتح کریں، یعنی مصر، لیبیا، تیونس، الجزائر اور مراکش۔ یہ وہ 5 شہر ہیں شمالی افریقہ کے جن کو پھر حضرت عقبہ بن نافع نے فتح کرنے کی داغ بیل ڈالی، اور انہوں نے پھر ان ممالک کو فتح کیا۔ انہوں نے شمالی افریقہ کی طرف سفر شروع کیا، لیبیا میں طویل جد و جہد کی، بہت عرصہ لگا انہیں۔ اسی طرح تیونس ہے، الجزائر ہے، مراکش ہے، اور ان کے سارے علاقے پھر وہ فتح کرنے میں کامیاب ہوئے۔ صرف یہی نہیں، مراکش کے جو جنوب کے علاقے ہیں وہ فتح کیے انہوں نے۔ اسی طرح سے حضرت عقبہ بن نافع کے دور میں ہی سوڈان جو تھا وہ بھی فتح ہو گیا۔ تو یوں سمجھیے کہ براعظم افریقہ کے تقریباً 7 ممالک جو ہیں وہ اسی دور میں فتح ہو گئے تھے، اور یہ بھی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کا ہی کارنامہ تھا۔ حضرت عقبہ بن نافع کا ہی یہ کارنامہ ہے کہ انہوں نے جب یہ سارے علاقے فتح کیے تو انہوں نے یہ مشورہ دیا کہ لشکر اسلام کا کوئی ایک معسکر ہونا چاہیے، کوئی ایسی مرکزی جگہ ہونی چاہیے جہاں سے اس پورے شمالی افریقہ کی نگرانی کی جا سکے۔ تو انہوں نے ان کے مشورے پر تیونس کا شہر کیروان وہ اسلامی لشکر کا مسکن بنا، وہاں پہ شہر آباد ہوا، اور مستند تاریخی کتب میں لکھا ہے کہ کیروان شہر اس سے قبل خوفناک اور گھنا جنگل ہوتا تھا۔ حضرت عقبہ بن نافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر میں 18 صحابہ کرام بھی موجود تھے۔ آپ نے ان مقدس ہستیوں کو جمع کیا اور ان مبارک ہستیوں کو اپنے ساتھ لے کر خوفناک اور گھنے جنگل کیروان میں داخل ہوئے۔ بلند آواز سے اعلان کیا کہ اے جنگل کے درندوں، اے موذی جانوروں، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں، اور ہم اس جگہ ایک چھاؤنی بنانا چاہتے ہیں اور ساتھ ہی اپنی بستی آباد کرنا چاہتے ہیں۔
لہٰذا تم سب یہاں سے نکل جاؤ، ورنہ اس کے بعد ہم تم میں سے جس کو یہاں دیکھیں گے اس کو قتل کر دیں گے۔ یہ اعلان سنتے ہی جنگل کے جتنے درندے تھے، حشرات الارض تھے، جتنی وہاں پہ مخلوقات رہتی تھی، وہ غول در غول اس جنگل سے نکلنے لگے۔ شیر اپنے بچے کو اٹھائے ہوئے، بھیڑیے اپنے پلوں کو اٹھائے ہوئے، سانپ نے اپنے سنپولیوں کو کمر سے چمٹایا اور جنگل سے وہ باہر نکل گئے۔ یہ ہیبت ناک دہشت انگیز منظر تاریخ میں صرف اور صرف ایک مرتبہ ہوا، اور آج بھی لوگ اس پہ یقین کرنے، بلیو کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، لیکن تاریخ کی متعدد کتابوں میں یہ بات لکھی ہوئی ہے۔ اب یہ تو وہ کارنامے تھے جو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں آپ نے دیکھے کہ براعظم ایشیا پہ فتوحات ہوئی ہیں، وسطی ایشیا فتح ہوا ہے۔ یہ جو جنوبی ایشیا، لاہور تک کے علاقے ہیں، وہ حضرت امیر معاویہ کے دور میں فتح ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ پہلا بحری بیڑا تیار ہوا ہے، قسطنطنیہ پہ حملہ ہوا ہے، اور جزیرے جو ہیں وہ مسلمانوں نے فتح کیے ہیں۔ اور دوسری طرف میں براعظم افریقہ میں مسلمان داخل ہوتے ہیں، مصر، لیبیا، تیونس، الجزائر، مراکش، سوڈان، یہ سارے علاقے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں فتح ہوتے ہیں۔ آخر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ مبارک ارشاد جو صحیح بخاری کے اندر بھی نقل کیا گیا ہے کہ اول جیش من امتی یغزون البحر قد اوجبوا، کہ میری امت کا جو سب سے پہلا لشکر ہے وہ جب سمندری جہاد کرے گا تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے جنت واجب کر دے گا۔ تو پوری امت اس بات پر متفق ہے، سارے مورخین اس بات پر متفق ہیں کہ اس اول جیشن کے جو امیر جیش تھے وہ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ حافظ ابن حجر اور علامہ عینی رحمۃ اللہ علیہ، ان دونوں حضرات نے یہ لکھا ہے کہ یہ حضرت امیر معاویہ کی منقبت ہے، لِأَنَّهُ اول من غزا البحر، کیونکہ وہ پہلی شخصیت تھے جنہوں نے سمندر میں غزوہ کیا، سمندر میں اسلامی لشکر کو لے کر گئے ہیں۔ تو ناظرین، لاہور سے لے کر مراکش تک اس عظیم اسلامی سلطنت کو پھیلانے والا یہ عظیم فرما رواں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، جو 64 لاکھ مربع میل سے طویل اسلامی سلطنت کے حکمران تھے۔ ان کا انتقال 22 رجب سن 60 ہجری کو ہوا۔ اس وقت آپ کی عمر مبارک تھی 78 سال، رضی اللہ تعالیٰ عنہ و رضوا عنہ۔